بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ کھانسی کے لیے ٹوٹکے۔ نمبر 1، ایک کپ پانی خوب گرم کریں اور اس میں ایک چائے کا چمچ ہلدی اور تھوڑی سی کالی مرچ ڈال دیں۔ دار چینی بھی ڈالی جا سکتی ہے۔ ان سب کو 3 سے 5 منٹ تک اچھی طرح ابالیں اور ایک چمچ شہد کا ملا کر نیم گرم پئیں۔ نمبر 2، ایک چائے کا چمچ ہلدی پاؤڈر اور ایک چمچ اجوائن ایک گلاس پانی میں ابالیں۔ جب ایک گلاس پانی آدھا رہ جائے تو ایک چائے کا چمچ شہد ڈال کر میٹھا کر لیں۔ دن میں 2 سے 3 مرتبہ اس ہربل ٹی کا استعمال کھانسی کو آرام دینے میں مفید ہے۔ نمبر 3، تازہ ادرک کو چھوٹے چھوٹے ٹکڑوں میں کاٹیں۔ ایک گلاس پانی میں ڈال کر اسے خوب گرم کریں۔ ٹھنڈا ہونے پر یا نیم گرم پئیں۔